بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین اکرام, السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو عزیز ساتھیو, جمعیت علماء ہند کی طرف سے آج ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ جمعیت علماء ہند نے بابری مسجد کا کیس دوبارہ سے وہاں سپریم کورٹ میں ریویو پٹیشن کے لیے داخل کر دیا ہے, اور آج وہاں پر انہوں نے اس کی ریویو پٹیشن ڈال دی ہے. اور آج ہی 5 بجے شام کو مولانا ارشد مدنی صاحب صدر جمعیت علماء ہند پریس کانفرنس کریں گے, اس میں تفصیلات بتائیں گے کیسے کیسے کیا ہوا. دوستو تقریباً سبھی مسلمانوں کی اس پر یہی رائے آ رہی تھی کہ ہماری آخری جو کوشش ہو وہاں تک ہمیں کوشش کرنی ہے, کیونکہ ہمارا کام تو کوشش ہی کرنا ہے اللہ کے گھر کی حفاظت کے لیے, اس کو بچانے کے لیے جہاں تک بھی ہم جا سکتے ہیں اور جائیں گے. یہی کام آج جمعیت علماء ہند نے کیا ہے, کیونکہ دوستو کل قیامت کے دن ہم کیا جواب دیں گے اگر ہم بیٹھ جاتے آج. ہمیں جس چیز کی قانون نہیں چل سکتی ہے ہم وہ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نہ جانے کہاں کیسے راستے نکال دے, کیونکہ اللہ تعالیٰ میرے دوستو عزیز ساتھیو ہر چیز پر قادر ہیں. تو ہم سب دعا کریں ابھی اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ اپنے اس گھر کی حفاظت فرما لے, اور اس کو پھر سے یہاں مسجد کو آباد فرما دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.